नमस्ते, आदाब। आज मैं कहानी पढ़ने वाली हूँ जिसका नाम है हज़ार पाया, जो कि खालिदा हुसैन जी ने लिखी है। मैंने दरवाज़ा खोला। अंदर के ठंडे अंधेरे के बाद बाहर की चकाचौंध और तपिश पर मैं हैरान रह गया। दरवाज़ा, जिसका रंग सलेटी और जाली मटियाली थी, स्प्रिंगों की हल्की सी आवाज़ से बंद हो गया। इस बंद दरवाजे के अंदर टिंक्चर, आयोडीन और स्पिरिट की बू थी, और चमड़े मुंढे लंबे पंजों और पॉलिश उतरी हुई कुर्सियों पर लोग बैठे अखबार और रिसालों के वर्ख बेदिली से उलटते थे। मर्द नवाए वक्त, पाकिस्तान टाइम्स और कमरे से बाहर चबूतरे पर मैं खड़ा था। मैं अभी चंद लम्हे पहले अंदर था और अब बाहर। इस चबूतरे से आगे, जहाँ मैं उस वक्त खड़ा था, एक छोटा सा लॉन था और इसके गिर्द खट्टे की घनी बाढ़। यहाँ से सामने की तरफ एक आध क्यारी नजर आ रही थी, जिसमें बेहद सुर्ख लहू जैसे गुलाब खिले थे और छोटे छोटे कटोरे के मानिंद कुछ जर्द फूल, जिनका नाम मैं नहीं जानता। इस लॉन के साथ साथ कच्चा रास्ता था जो लकड़ी के सफ़ेद फाटक पर ख़त्म हो जाता था। मैं चबूतरे के 5 सीढ़ियाँ उतरकर खट्टे की बाड़ के साथ साथ चलता हुआ गेट तक आया। उसे खोला। उसकी चूलें भी होले से चिरचिराई। फिर इस गेट के बाहर एक कुंजान सड़क फैली थी। बाहर निकलते ही मैंने पल भर को आंखें बंद की, सिर्फ ये देखने के लिए कि मैंने क्या देखा था। सुर्ख अंधेरा होले से सब्ज अंधेरा बना, फिर जर्द जर्द रोशनी के धब्बे, कभी सियाही माइल नीले, कभी सफ़ेद होने लगे। कुछ चीज़ों के खतूत जलते बुझते रहे। इन जलते बुझते अंधेरों के साथ फिर मेरे गले में वो फंदा आन पड़ा और हौले हौले जबड़े सुस्त पड़ने लगे। मुंह खुद ही खुल गया। मैंने दांतों को बाहम भेंचने की कोशिश की और मेरी मुट्ठियां उस कोशिश में दुखने लगी, मगर ऊपर तले के दांत एक दूसरे से जुदा ही रहे। आखिर मैंने जेब से वो शीशी निकाली और एक गोली मुंह में रखी। मुझे मालूम था कि मेरे अंदर एक हज़ार पाया पल रहा है, लंबे पंजों वाला कीड़ा जो रफ्ता रफ्ता अपनी बेशुमार शाखें फैला रहा है, मेरी रगों में पंजे गाड़ रहा है। मगर मालूम होने के बावजूद मुझे यकीन नहीं था। अभी इस कमरे के अंदर डॉक्टर ने मुझे यही बताया था, मगर मैं सोचता हूँ मेरे अंदर कीड़ा क्यों कर पल सकता था। यह मुझे क़तई नामुमकिन लगता है। गोली मेरे मुंह में घुल गई और मेरे जबड़े धीरे धीरे बाहम मिलने लगे। मैंने अपने सामने फैली गुंजान सड़क को फिर देखा। इंसानों, रिक्शाओं, टैक्सियों, साइकिलों और स्कूटरों का एक दरिया बहता था। सामने हमीद जनरल मर्चेंट्स की दुकान में एक आदमी मोटी सी स्याह फ्रेम वाली ऐनक लगाए अखबार देख रहा था और एक हाथ से अपने बाल सहलाए जा रहा था। इसके बराबर चौड़ी चपटी नाक और बेहद घने स्याह बालों और झुके हुए कंधों वाला एक लड़का एक बुर्खापोश औरत के सामने काउंटर पर क्रीमों की रंगीन ढक्कनों और लेबलों वाली बोतलें रखे जा रहा था, और दुकान के शीशों में बेशुमार चमकते रंग बिरंग डब्बे सजे थे। हमीद जनरल मर्चेंट्स। मुझे हैरत हुई कि 20 मरतबा यहाँ से गुजरने के बावजूद मैं इस दुकान को आज पहली मरतबा देख रहा हूँ। इस दुकान के बाद सलमान शूज़, अमीन ड्रग स्टोर और किंग्स हेयर कटिंग सैलून था। एक नौजवान हजामत वाला एप्रन पहने सर में चंपी करवा रहा था और चंपी करने वाले का चेहरा सुर्ख हो रहा था। कनपट्टियों की नीली भरी भरी रगें फूल गई थीं। रेडियो पर जाहिदा परवीन गा रही थी। जाहिदा परवीन की और बहुत से गाने वालों की आवाज़ मैं बड़े बड़े हंगामों में बहुत दूर खड़ा पहचान लेता हूँ, और मुझे इस बात पर हैरत होती है कि कुछ लोग, मसलन मेरे दोस्त ही, आवाज़ों के दरमियान तमीज़ नहीं कर सकते। सलमान शूज़ से एक दुबला पतला आदमी छोटे से बच्चे की उंगली थामे बाहर निकला। बच्चे के हाथ में डोरी से बंधा जूते का डब्बा था और उसकी आंखें चमक रही थीं। इस पर मुझे अचानक ख्याल आया कि मैं घर से मुखालिफ सिमत पर निकल आया हूँ, इसलिए मैं घूमकर रिक्शा स्टैंड पर पहुंचा। 3 रिक्शा साथ साथ खड़े थे, उसमें से 2 खाली। एक में ड्राइवर इत्मीनान से बैठा सिगरेट पीता था। आज मैंने पहली बार देखा कि रिक्शा अजीब जानदार शक्ल रखता है, और मुझे लगा गोया मैं रिक्शा नहीं किसी और जानदार चीज़ को देखता हूँ, और ये चीज़ चलते चलते मुंह मोड़कर मुझे देखेगी और कराहेगी।
जिस طرح کبھی میرے اندر پلنے والا 1000 پایا منہ موڑ کر مجھے دیکھے گا اور کراہے گا۔ ڈرائیور نے ایک بار لمبا کش لے کر میری طرف دیکھا۔ کہاں جاؤ گے میاں جی؟ اس نے بے دلی سے پوچھا۔ سمن آباد۔ آ جائیے، روکے زمانہ چاہے روکے خدائی۔ اس نے میٹر چلا کر رکشہ سٹارٹ کیا۔ رکشہ کی سیٹوں پر نیا نیا سرخ اور سبز پھولدار پلاسٹک چڑھا تھا۔ سامنے ڈرائیور کی پشت پر ایک چھوٹے سے جنگلے میں آئینہ جڑا تھا اور دائیں بائیں دروازوں کے ساتھ رنگ برنگے ریشمی پھندنوں کی ڈوریاں جھولتی تھیں۔ ہوا بہت گرم تھی اور اس میں پیٹرول اور مٹی کی مہک گھل گئی تھی۔ اس ملی جلی مہک پر مجھے ایک دم اس بات پر حیرت ہوئی کہ میں سمن آباد جا رہا ہوں۔ سمن آباد کیا ہے؟ سمن آباد۔ میں نے دل میں تلفظ کو صحیح کیا، اور تب مجھے پہلی بار علم ہوا کہ میں چیزوں کے نام بھولتا جا رہا ہوں، اور چیزوں کے نام کھو جائیں تو چیزیں مر جاتی ہیں، اور میں یہ نام گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ اس لیے میں نے راستے کے ہر بورڈ کو پڑھنے کی کوشش کی۔ گہوارۂ ادب، شیخ عطا اللہ ایڈوکیٹ، تتلی مار کے نلکی، شبنم گرم مسالہ، تعویذ محبت، سنگ دل محبوب کھینچا چلا آئے۔ مگر میں بہت سے بورڈ دیواروں کے اشتہار تیزی میں گزرتے گئے جنہیں میں پڑھ نہ سکا۔ اس لیے میں نے اپنے قریب کی چیزوں کے نام یاد کرنا شروع کیے۔ رکشہ میں بہت سی چیزیں تھیں اور میرے پاس اور میرے اندر میرے ساتھ بہت سی چیزیں تھیں۔ قمیض، ٹائی پن، قلم، بٹوا، پیسے۔ مگر معلوم نہیں کیوں چیزیں اپنے ناموں سے الگ ہو چکی تھیں اور میں ان کے ناموں کو محفوظ کرنے کے درپے تھا۔ تب سے میں ہر چیز کا نام دل میں لیتا ہوں۔ دراصل میں اب لفظوں میں چیزیں دیکھنا چاہتا ہوں، اس لیے اکثر میرے ذہن میں اسموں کی ایک لمبی فہرست مرتب ہوتی ہے، جیسے یہ فہرست مجھے جا کر کہیں سنانی ہو۔ ناموں کی یہ لگن روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ کبھی مجھے اپنے ارد گرد کے لوگوں سے حسد ہونے لگتا ہے، پھر یہ حسد نفرت بن جاتا ہے اور نفرت ایک سیاہ جنون کی طرح مجھے گھیر لیتی ہے۔ میرے ارد گرد پھیلے ان لوگوں کے پاس بہت سے ایسے نام ہیں جو میرے پاس نہیں ہیں، جو کبھی میری یادداشت کا حصہ نہیں بنیں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ لوگ بہت سے نام چھپا چھپا کر اپنے اندر محفوظ رکھے ہوئے ہیں۔ اس پر مجھے ان انسانوں سے نفرت ہونے لگتی ہے۔ یہ ناموں کی خواہش عجب ہے کہ اب مجھے یوں محسوس ہونے لگا ہے کہ گویا میں کچھ لکھوں گا۔ دراصل اب سے 15-20 برس پہلے مجھے یہ احساس ہوا تھا کہ میں لکھنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ میں نے کاغذوں کا ایک دستہ خریدا اور اپنی میز پر لکھنے کا سامان سجایا۔ مگر جب میں نے قلم اٹھایا تو مجھے لگا کہ شاید میں لکھنا نہیں، پڑھنا چاہتا ہوں۔ ابھی لکھنے کا وقت نہیں آیا، کبھی آئے گا۔ اس لیے میں نے پڑھنا شروع کیا، مگر چند سطریں پڑھ کر مجھے لگتا کہ اب لکھوں گا۔ میں قلم اٹھاتا مگر لکھ نہ پاتا۔ دراصل مجھے کوئی ایسی چیز لکھنی تھی جس کے لیے لفظ نہیں مل رہے تھے، اس لیے میں قلم پھر رکھ دیتا اور پڑھنے لگتا۔ پھر کچھ عرصے بعد ہی میں نے جانا کہ میں پڑھنا نہیں چاہتا، اس لیے میں نے پڑھنا بند کر دیا۔ 15 برس کے بعد اب عجیب بات ہے کہ اب ایک دم مجھے یوں لگا کہ میں لکھنا چاہتا ہوں اور لکھ سکتا ہوں۔ اس لیے میں نے کاغذوں کا دستہ خریدا اور لکھنے کا سامان اپنی میز پر سجایا۔ پھر میں نے قلم اٹھایا اور بہت گھنٹوں تک لکھتا رہا، یہاں تک کہ میری پریشانی پسینے سے بھیگ گئی۔ قلم تپنے لگا اور انگلیوں میں جلن ہونے لگی، مگر لکھ چکنے پر میں نے دیکھا کہ کاغذ پر صرف چیزوں کے نام ہیں۔ تو دراصل میں یہ لکھنا چاہتا تھا، محض چیزوں کے نام، وہ تمام چیزیں جنہیں میں جانتا ہوں، جنہیں میں نے دیکھا ہے، جنہیں میں دیکھتا ہوں۔ اور اگر میں ان تمام چیزوں کے نام لکھ سکوں تو یقیناً سینکڑوں صفحے پڑھ جائیں گے۔ مجھے اپنے اس کام کے لیے فراغت کہاں ملتی ہے؟ دن بھر میں کوئی نہ کوئی میرے پاس موجود رہتا ہے، میری دیکھ بھال کو، مجھے دوا کھلانے کے لیے۔ حالانکہ میں نے سب سے کہہ دیا ہے کہ میں دوا خود کھاؤں گا۔ میرے پاس گھڑی ہے جس میں سیکنڈوں کی سوئی بھی لگی ہے، پھر بھی یہ لوگ ہردم میرے ارد گرد منڈلاتے رہتے ہیں، اور میں اپنی اس تصنیف کا راز کس پر کھولنا نہیں چاہتا۔ اس کی بھی ایک خاص وجہ ہے۔ میں نے اپنے ایک لکھنے والے دوست کو بس ذرا سا اشارہ ہی دیا تھا کہ مسلسل عبارت کوئی چیز نہیں ہے، لکھنے والے کو صرف اسم جمع کرنا چاہیے۔ ہر انسان کو اپنے الگ اسم ڈھونڈ کر یکجا کر دینے چاہیے اور بس۔ اس پر وہ میرا دوست ہنس دیا۔ پھر تو ڈکشنریاں دنیا کا عظیم ترین ادب ہے۔ اس کی نافہمی پر مجھے سخت مایوسی ہوئی تھی۔ ڈکشنری میں تو محض لفظ ہوتے ہیں، نام نہیں۔ نام دراصل چیزیں ہیں جو انسان کے ساتھ ہیں، اس کے اندر ہیں،
اور خوف یہی ہے کہ مباد انسان اپنے حصے کے ان چیزوں کے نام فراموش کر دے۔ اس لیے ہر انسان کو اپنا علم، اپنی چیزیں محفوظ کر لینی چاہیے، مگر یہ سب کچھ میرا دوست نہیں سمجھ سکتا، اس لیے میں خاموش رہا۔ اور اب میں راتوں کو چوری چھپے اپنی تصنیف پر کام کرتا ہوں، مگر جوں یہ نام کاغذ پر محفوظ ہوتے جا رہے ہیں، میں انہیں بھولتا جا رہا ہوں، جیسے کوئی چیز میرے اندر سے نکل کر باہر آتی ہے اور باہر آ کر ختم ہو جاتی ہے۔ تو کیا میں چیزوں کو ختم کر رہا ہوں؟ اپنی جلد، اپنے لہو، اپنی ہڈیوں سے نوچ نوچ کر پھینک رہا ہوں؟ تو پھر چیزوں کو محفوظ کرنے، علم کو پانے، زندہ رکھنے کا اور کیا راستہ ہوگا کہ ہم چیزوں کو پا کر انہیں مار ڈالتے ہیں؟ اسی لیے راتوں کو اکثر سوتے سوتے میں شعوری طور پر کچھ شکلیں اپنے سامنے لاتا ہوں اور پھر ان پر ان کے نام چسپاں کر دیتا ہوں، مگر بنا ناموں کے چیزوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اور مجھے آدھی آدھی رات کو اپنی تصنیف کے ورق الٹنے پڑتے ہیں، اور ایسا کرنے میں مجھے اپنے گرد بسنے والے انسانوں سے سخت پرخاش ہوتی ہے۔ یہ لوگ نام اپنے سینے میں دبائے ہیں اور ناموں کی اس امانت کے بوجھ کا علم نہیں رکھتے، اور اس لیے ان کے سینے سانسوں کے درمیان کشادگی اور فراخت کے ساتھ پھیلتے سکڑتے ہیں۔ کبھی کبھی مجھے یوں لگتا ہے جیسے اپنی تصنیف سے میرا جی اگتا گیا ہے، اور یہ اس وقت ہوتا ہے جب مجھے اپنے اندر لمبے لمبے پنجوں اور سرسراتی شاخوں کی حرکت محسوس ہوتی ہے، اور میری شیر رگ میں پھندا سا لگ جاتا ہے، میرے جبڑے ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور گندل آب منہ میں بھر آتا ہے، جو نہ اندر جاتا ہے اور نہ ہی باہر، اور اس کے ساتھ ہی میرا ذہن کچھ ایک جانب کو ڈھیلا پڑنے لگتا ہے۔ اس وقت مجھے اپنی تصنیف بیکار محسوس ہونے لگتی ہے، نہ صرف یہ تصنیف بلکہ ہر چیز کے پنجے پھیلاتے اس 1000 پائے سے بڑھ کر کوئی چیز زندہ نہیں ہے۔ یہ تمام ناموں، تمام لفظوں کا بڑھنا، پھیلنا، کاٹنا، نگلنا سچ ہے، یہ خود مفہوم ہے، مگر میری بیوی فوراً شیشی کھولتی ہے اور گولی نکالتی ہے۔ لو جلدی کرو، دیکھو آدھا گھنٹہ اوپر ہو گیا۔ میں چاہتا ہوں کہ گولی نہ کھاؤں، مگر بولتے بولتے میری آواز بدل جاتی ہے، اور کبھی کبھی تو میری آواز مر بھی جاتی ہے۔ ایسے میں مجھے ڈاکٹر جیکل اور مسٹر ہائیڈ کی کہانی یاد آ جاتی ہے، اور میں اپنے آپ کو اس بدلتے لمحے میں دیکھنا چاہتا ہوں، مگر میں اکثر آئینے سے دور رہتا ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ میرے کمرے میں کوئی آئینہ ہے ہی نہیں۔ اب ایک عرصے سے حجام میری شیو بناتا ہے، اور جب غسل کے بعد میں آئینے کے سامنے بالوں میں کنگھی کرتا ہوں، اس وقت یہ بدلتا لمحہ موجود نہیں ہوتا۔ آخر ایک رات میں نے آئینہ اپنے پاس رکھا اور پھر اپنی تصنیف میں مصروف ہو گیا۔ مجھے لگتا ہے کہ اب میرے تمام نام ختم ہو گئے ہیں۔ اب میں روز کے 3-4 نام بھی لکھ سکتا اور قلم لے کر دیر تک بیٹھا رہتا ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ ایک طرح سے ناموں کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ کیونکہ میں انہیں اپنے باہر لے آیا ہوں اور باہر آ کر یہ لفظ بن گئے ہیں، اسی لیے میں اپنے آپ کو بالکل خالی محسوس کرتا ہوں، سوائے ان چند لمحوں کے جب میرے اندر جان بھری شاخیں پھیلتی، رگوں کو چوستی کلبلاتی ہیں۔ تو اس رات میں قلم لے کر بیٹھا رہا۔ گھڑی کی سوئی 1:30 پر پہنچنے والی تھی اور اس وقت الارم کو بجنا تھا۔ میری بیوی رات کو 2-2 گھنٹے کا الارم لگا کر سوتی ہے اور مجھے دوا کھلاتی ہے، مگر آج میں نے ہاتھ بڑھا کر الارم کا بٹن بند کر دیا۔ پھر رفتہ رفتہ میرے جبڑے کی گرفت ڈھیلی پڑنے لگی اور اس کے ساتھ ہی میری آنکھوں کے پپوٹے نیچے گرنے لگے۔ میں نے مٹھیاں بھیج کر اپنے دانت ملانے کی کوشش کی اور اس کوشش میں پسینے سے تر ہو گیا۔ پھر میرے گلے اور سینے میں کسی چیز نے کروٹ لی۔ یہ وہی کیڑا ہے جو میرے اندر پل رہا ہے۔ اس کیڑے نے اپنے لمبے لمبے پنجے میری شیر رگ میں گاڑ دیے۔ مفہوم محض کا سیال اندھیرا سامنے امڈا۔ عین وقت پر میرے ہاتھ نے بڑھ کر آئینہ اٹھایا، اور اس آئینے کو دیکھ کر مجھے ناموں کے بے فائدہ ہونے کا یقین آیا۔ میں خود اپنے ساتھ برسوں سے زندہ تھا اور اب تک محض نام سے اپنے آپ کو پہچانتا تھا، مگر یہ پہچان اوپری تھی۔ اس اوپری پہچان کے اندر ایک اور پہچان تھی، سخت چھلکے کے اندر بیج کا گودا۔ اس گودے کی کوئی شکل نہیں ہوتی، اس لیے اس کا کوئی نام نہیں ہوتا، مگر پھر بھی اس کی ایک پہچان ہوتی ہے۔ چنانچہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا اور بھگ سے کچھ میری کنپٹیوں میں جل اٹھا۔ ارے 2 بج گئے! میری بیوی ہڑبڑا کر جاگ اٹھی
और पानी का ग्लास मेरी मेज पर ले आई। लो जल्दी करो, इतनी रात तक जाग रहे हो। हाँ, मैंने मरती हुई आवाज में कहा। देखो मेरा जबड़ा टेढ़ा हो रहा है, मैंने अपनी बीवी से कहा, और मेरी बीवी ने तेजी से मुंह फेर लिया, फिर दुपट्टे से चेहरे का पसीना पोंछने लगी। मगर मुझे मालूम था वो रो रही है। नहीं, दवा को देर हो गई और कोई बात नहीं है। मगर इस रोज के बाद अपनी तसनीफ से मेरा दिल बिल्कुल उचाट हो गया। हर चीज के ऊपर एक खौल चढ़ा था, और खौल के अंदर एक गर्म धड़कता गूदा। 1000 पाया था। हर चीज शाख फैलाए, रगे मसलते 1000 पाए छुपाए थी नाम के बेजान खौल के अंदर। इसलिए अब अक्सर चीजों के नाम मेरी याददाश्त ने ठुकरा दिए। अब मैं कम से कम नामों के साथ रह रहा था। कभी कभी तो बहुत जरूरी चीजों के नाम भी मेरी जुबान पर ना आते, और मेरे बच्चे मुंह फेर कर आंसू पोंछते और फिर मेरे सामने मुस्कुराते और खुशदिली से बातें करते। लिहाजा अब मुझे नामों का नहीं, ठोस चीजों का ख्याल रहने लगा। असल वजूद चीजों का अपना था, ठोस चीजें, और इन चीजों का बिना नामों के अपनी याददाश्त में लाना जरूरी था। इसलिए मैंने घर की मुख्तलिफ चीजों का जायजा लेना शुरू किया। कभी बैठे बिठाए मुझे अपना पुराना तंबाकू पीने का पाइप याद आया। मैं सोते से उठकर बैठ गया। अब जरूरी था कि मैं अपनी इस चीज को देखता, छूता, और मालूम नहीं वो बरसों से कहाँ रखी थी। मैंने अपनी बीवी को जगाया, उसे याद दिलाया कि आज से 6-7 बरस पहले जो पाइप में पीता था वो कहाँ है। मेरी बीवी ने आंसू भरी आवाज में कहा, सो जाओ, सो जाओ। मगर मैं इसरार करता रहा। इस बात पर हैरान होता रहा कि मेरी बीवी की आंखों से टप टप आंसू गिरते हैं। मैं उठकर सारे घर में पाइप ढूंढता रहा, संदूकों, अलमारियां, दराज, और आखिर वो मुझे रद्दी कागजों के बक्स में मिला गया। मैंने उसे देखा, छुआ और फिर वहीं डाल दिया। अब मुझे मालूम था कि वो मौजूद है। अगर वो ना होता तो फिर ये ख्याल ही मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। मगर रफ्ता रफ्ता मुझे ख़ास चीज़ों का ख्याल आना बंद हो गया। अब मैं किसी चीज़ की नहीं, यूं ही चीज़ों की तलाश में रहने लगा। चीज़ें, बेशुमार चीज़ें। एक रोज़ मेज़ के अंदर एक रोज़ मेज़ की दराज में बहुत से कागज़ों, पेंसिलों और छोटे छोटे पुर्ज़ों तले जर्द जर्द कागज़ मेरे हाथ आए। जर्द कागज़ जिनके अंदर सुरमई चिकने एक्सरे थे। मुझे याद आया, कुछ महीने पहले मैंने एक्सरे करवाए थे। मैंने इन चिकने सुरमई कागज़ों को रोशनी के सामने रख दिया। गोल गोल पसलियों का खौल, जिसके बीचों बीच कनखजूरे की शाख चली जाती थी, और पसलियों के अंदर अंधेरा भरा था और खालीपन। फिर खतरे का निशान याद दिलाती खोपड़ी, जिसके साथ वही कनखजूरे की सी शाख चली जाती हैं, और चौकोर जबड़े माथे पे खुदे गड्ढे, और गड्ढों के अंदर अंधेरा भरा था और खालीपन। इन दोनों कागज़ों पर नीचे कोने में एक नाम लिखा था जो मेरा था। तब मैंने जल्दी से ढकी अपनी पसलियों और बालों में ढके अपने सर को देखा, महसूस किया फिर इस गोल गोल पसलियों के खौल को, और वो 1000 पाया मेरे अंदर अपने पाँव फैलाकर रेंगने लगा, मेरी रगों को मसलता, और मुझे यूं लगा कि वो 1000 पाया मेरी तरफ मुंह मोड़कर देखेगा और कराहेगा, और ये मफहूम महज का सयाल अंधेरा होगा, अटल, फैलने वाला, जिंदा रहने वाला, हर चीज़ का अव्वलीन और आखिरीन, वाहिद मफहूम। देखो, दरअसल में मैं ये हूँ, मैंने अपनी बीवी से कहा, और सुरमई कागज़ उसके सामने फैला दिए, मगर वो कुछ न समझ सकी। हाँ, अब तो एक्सरे काम के नहीं, कहीं डाल दीजिए। उस वक्त मैंने ये जाना कि ये सिर्फ मैं नहीं, मेरी बीवी है, और बच्चे, और दोस्त, और आशना, और सड़कों, बस्तियों, उजाड़ों में घूमने वाले सब इंसान, और तमाम का तमाम वजूद। आखिर में इसकी कोई पहचान नहीं, सिवाय कोनों में लिखे उस नाम के, और नाम जब आदमी से बाहर आ जाए तो ख़त्म हो जाता है। मगर नाम के ख़त्म होने पर भी हर एक का अलग खालीपन है। ये बहुत से खालीपन हैं, और अपने अंदर हम इन खालीपन को पहचानते हैं। गो बज़ाहिर हमारी नज़र हमें इत्मीनान दिलाए कि हमारी कोई पहचान नहीं। इसलिए इसके बाद मेरी तमाम तर तवज्जो अपने अंदर पलने वाले उस 1000 पाए पर मरकूज़ हो गई। मैं उसे जानना और देखना चाहता था, मगर डॉक्टर का कहना था कि वो किसी एक्सरे में नहीं आ सकता, कि वो एक जान है, फैलती जबड़ों भरी सरसराती जान।
ایک روز میں کاغذوں کا ایک پلندہ سامنے رکھے بیٹھا تھا جس پر بے شمار الفاظ لکھے تھے، مگر میں ان میں سے ایک لفظ کو بھی نہیں پہچانتا تھا کہ اچانک اس کلبلاتی جان نے میرے اندر یوں پھیلنا شروع کر دیا کہ میں نے جانا گویا پھٹ جاؤں گا۔ کچھ میرے اندر پھیل رہا تھا، ہر ایک کا لہو چوس تھا۔ میں نے سانس سنبھالنے کی کوشش کی اور میری پیشانی سے ٹپ ٹپ پسینہ بہنے لگا۔ میری بیوی نے جلدی سے میرا منہ کھول کر دوا اندر رکھی، مگر میرے منہ میں زبان کی جگہ بے شمار سوئیاں بھری تھیں۔ دوا بھی ایک سوئی تھی کہ سب سوئیوں میں مل گئی۔ کوئی چیز میرے اندر بڑھ رہی تھی، پھیل رہی تھی، میری جلد پھٹنے کے قریب تھی۔ تب مجھے معلوم ہوا کہ اب اس راہ کا وقت آن پہنچا ہے جو پہلا اور آخری لفظ، پہلی اور آخری آواز ہے۔ مگر میں نے ڈاکٹر کو کہتے سنا، اس 1000 پائے کو ختم کر دو، اسے ہلاک کر دو۔ نہیں نہیں، میں کہنا چاہا، یہ زہریلا دھڑکتا گودا، یہ جڑوں بھرا میرے اندر ہر مقام پر، میرے ہر مسام پر اور دنیا کے ہر لفظ پر حاوی ہے۔ میں نے کہنا چاہا، مگر مجھے یاد نہیں میں نے کیا کہا۔ کچھ کہا بھی یا نہیں کہ آواز مر چکی تھی، اور یہ اب مجھے لے جا رہے تھے۔ میں جانتا ہوں یہ مجھے لے جا رہے تھے کہیں باہر، ویرانے میں، اندھیرے اور گھنے سناٹے میں۔ یہاں میرے 1000 پائے، اس پہلی اور آخری آواز، پہلے اور آخری لفظ کو ہلاک کر دیا جائے گا۔